हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हसन टीवी। दोस्तों, आज हम ऐसे शख्स के बारे में बात करने वाले हैं जिसके पास था तो कुछ नहीं, लेकिन आज वो एक कामयाब डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और स्क्रीन राइटर है। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं जेम्स कैमरॉन के बारे में, जो अपनी मशहूर और महंगी फिल्में बनाने की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। वीडियो शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, जेम्स कैमरॉन 16 अगस्त 1954 को कनाडा के शहर ओंटारियो में पैदा हुआ। इसका बाप एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर और माँ एक नर्स थी। इसको बचपन से ही साइंस में दिलचस्पी थी, तो इसने फ़िज़िक्स में अपनी ग्रेजुएशन मुकम्मल की, मगर ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के बाद भी इसे किसी ने नौकरी पर ना रखा। लेकिन आखिरकार इसे एक ट्रक ड्राइवर की नौकरी मिल गई, लेकिन वो एक अच्छा ट्रक ड्राइवर साबित ना हो सका। इसके बाद इसने शादी कर ली, लेकिन शादी में भी ये नाकाम साबित हुआ। इसकी अपनी बीवी के साथ बिल्कुल नहीं बनी। दोस्तों, जेम्स को लिखने का भी शौक था। वो अक्सर औकात लिखा करता था, लेकिन उसके लिखे हुए को कोई भी कंपनी पब्लिश नहीं करती थी। लेकिन इन सब के बावजूद भी कैमरॉन खुश था और वो अपनी नौकरी और शादी दोनों निभाता रहा। लेकिन दोस्तों, हर शख्स की ज़िंदगी में एक दिन ज़रूर आता है जिससे उसकी ज़िंदगी बदल जाती है, और कैमरॉन की ज़िंदगी में भी ये दिन आया। एक दिन वो हॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर जॉर्ज लुकस की स्टार वार्स देख रहा था। मूवी देखने के बाद उसके दिमाग में एक नया जुनून चढ़ा और उसने सोच लिया कि वो भी अब इसी तरह की फिल्में बनाएगा जिसे लोग दिल लगा कर देखेंगे। तो उसने ट्रक ड्राइवर की नौकरी छोड़ दी और फिल्म साज़ों के साथ काम करना शुरू कर दिया। लेकिन वो अब ये समझने लगा था कि अब वो भी एक मशहूर डायरेक्टर बन गया है, तो वो अपने दोस्तों में बैठकर बड़ी बड़ी बातें करता। एक दिन उसने अपने दोस्तों में बैठकर एक मूवी बनाने का ऐलान कर दिया। उसने अपने दोस्तों से पैसे उधार लिए और फिल्म बनाना शुरू कर दी। चूँकि पैसे थोड़े थे और फिल्म बड़ी, इसलिए कैमरॉन को फिल्म शॉर्ट करनी पड़ी और फिल्म को 10 मिनट तक कर दिया। फिल्म बन गई। इसका नाम जेनोजेनेसिस था। ये स्टार वार्स से रिलेटेड मूवी थी। ये कैमरॉन ने खुद लिखी थी और ख़ुद ही डायरेक्ट की थी। लेकिन जब इसके दोस्तों ने ये मूवी देखी तो वो हंसी से पागल हो गए और इसका बहुत मजाक उड़ाया, क्योंकि कैमरॉन को तजर्बा ना होने की वजह से फिल्म बहुत ही बुरी बनी थी। और कैमरॉन करता भी क्या करता, एक कोने में बैठा और अपना मजाक बर्दाश्त करता रहा। इस नाकामी के बाद जेम्स को ये तो अंदाज़ा हो गया था कि किसी भी काम के लिए उसमें तजर्बा होना बहुत ज़रूरी है। तो जेम्स ने फैसला कर लिया और एज ए हेल्पर फिल्म साज़ों, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स के साथ काम करता रहा। इसको कहीं ड्रेस डिज़ाइनर का काम मिलता तो कहीं स्पेशल इफ़ेक्ट का, लेकिन ज़्यादातर डायरेक्टर इसको स्पेशल इफ़ेक्ट के लिए ही रखते। इन दिनों एक मूवी पिराना पार्ट 2 चल रही थी, तो जेम्स को इसमें एज ए नावल हिदायतकार काम करने का मौका मिला। लेकिन फिल्म के दरमियान असल डायरेक्टर और प्रोड्यूसर की लड़ाई हो गई और डायरेक्टर फिल्म बीच में छोड़कर चला गया। तो प्रोड्यूसर ने जेम्स को डायरेक्टर का काम सौंप दिया। लेकिन जब प्रोड्यूसर ने जेम्स को काम करते देखा तो प्रोड्यूसर जान गया कि ये एक नातजुर्बेकार और अनाड़ी शख्स है। तो प्रोड्यूसर ने जेम्स को बाहर निकाल दिया, लेकिन कुछ ही देर बाद वापस बुला लिया। लेकिन काम के दरमियान जेम्स की तबीयत ख़राब हो गई। अब वो ना तो काम कर पा रहा था और जेम्स का नाम मार्केट में ख़राब हो रहा था। ये जेम्स का बदतरीन वक्त चल रहा था। लेकिन हर कामयाब इंसान को उसके बुरे वक्तों में भी पता होता है कि वो एक दिन कामयाब ज़रूर होगा। इसी दौरान जेम्स को एक ख्वाब आया। ख्वाब के अंदर एक लोहे का इंसान जेम्स के पास आता है और इस पर धावा बोल देता है। अब ये डायरेक्टर का डर था या प्रोड्यूसर्स का खौफ।
اب یہ خوف جیمز کو اس کے خوابوں میں بھی نظر آنے لگا تھا، لیکن جیمز کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہی خواب اسے کامیابی کی طرف لے کر جائے گا۔ اس نے اسی لوہے کے انسان پر کہانی لکھ ڈالی۔ یہ فلم لوہے کے انسان پر تھی جو دنیا میں آ کر تباہی مچاتا ہے، لیکن اس فلم کے لیے بہت سی زیادہ ٹیکنالوجی اور ویژول ایفیکٹ کی ضرورت تھی، لیکن جیمز کے پاس پیسے تو نہ تھے۔ ایسے میں اس کو اپنے برے وقتوں کی ایک دوست گیلے این ہارڈ یاد آئی، جو اب بہت ہی امیر تھی اور اپنا پروڈکشن ہاؤس کھول کر بیٹھی تھی۔ یہ اس کے پاس گیا۔ گیلے نے اس کی کہانی سنی اور گیلے کو اس کی سٹوری اچھی لگی اور گیلے اس کو ڈائریکٹر رکھنے پر بھی مان گئی، لیکن گیلے کی ایک شرط تھی۔ وہ شرط یہ تھی کہ وہ اس مووی کے بدلے جیمز کو 1 روپیہ بھی نہیں دے گی، بس پیپر ورک میں فارمیلٹی کے طور پر $1 لکھ دیا جائے گا۔ جیمز مان گیا۔ دوستو، یہیں پر وہ فیصلے ہوتے ہیں جن سے انسان کامیابی کی طرف جاتا ہے۔ جیمز مان گیا اور ایسے میں جیمز نے اپنی پہلی مووی صرف $1 کے بدلے کی۔ اب باری کاسٹ کی تھی، تو جیمز کے دماغ میں آرنلڈ شوارزنیگر کا خیال آیا، جو کہ ایک باڈی بلڈر اور مسٹر ورلڈ کا اعزاز بھی حاصل کر چکا تھا، اس لیے اس نے اپنی مووی میں آرنلڈ کو رکھا۔ مووی سٹارٹ ہو گئی، فلم بن گئی اور یہ مووی تھی ٹرمینیٹر۔ اب ٹرمینیٹر کو سنیما میں چلانے کی باری تھی۔ جب یہ سنیما والوں کو مووی دکھائی تو سنیما والوں نے کہا کہ یہ مووی زیادہ عرصہ سنیما میں نہیں چلے گی اور یہ فلاپ ہوگی، اس لیے ہم اسے کم پیسوں میں خریدیں گے۔ تو ٹرمینیٹر کو کم پیسوں میں بیچ دیا گیا، لیکن جب مووی سنیما میں چلی تو بلاک باسٹر ہو گئی۔ لوگوں نے اسے بہت ہی زیادہ دیکھا اور لوگوں کو یہ مووی پسند آئی، کیونکہ یہ مووی بہت ہی زبردست بنائی گئی تھی۔ اور وہ مووی جو صرف $64 لاکھ میں تیار ہوئی تھی، اس نے $8 کروڑ کا بزنس کیا۔ اس مووی کی وجہ سے جیمز کی مارکیٹ میں تعریفیں ہی تعریفیں ہونے لگی اور جیمز کا نام مشہور ہونے لگا۔ اس کے بعد اس کی دوست گیلے، جس نے اس مووی کے بدلے اسے $1 کی دیا تھا، وہ اس کی دیوانی ہو گئی اور اس نے اس سے شادی کر لی۔ اب جیمز کے پاس پیسہ بھی تھا اور اپنا پروڈکشن ہاؤس بھی، تو اس کے بعد جیمز نے ہالی ووڈ کو بہت ہی کامیاب اور منافع بخش فلمیں دی۔ دوستو، جیمز کو پانی اور سمندری لائف میں رہنے کا اور اس کو ایکسپلور کرنے کا بھی بہت شوق تھا، تو ایسے میں اس کا شوق اور اس کی ڈائریکٹنگ دونوں نے مل کر ٹائٹینک بنا دی۔ جیمز نے سمندر میں پڑے ہوئے بحری جہاز پر ریسرچ کی اور ٹائٹینک سٹوری لکھ ڈالی۔ جب جیمز نے بجٹ کا حساب لگایا تو یہ $20 کروڑ بنے، جو کہ بہت ہی مہنگی فلم بننے والی تھی، لیکن جیمز کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے۔ لیکن اس کی پرفارمنس دیکھ کر پروڈیوسرز نے اس پر پیسہ لگانے کے لیے ہاں کر دی اور ایسے ٹائٹینک کی شوٹنگ جاری ہو گئی۔ فلم تیار ہو گئی اور سنیما گھروں میں چلی۔ سنیما گھروں میں جب فلم چلی تو لوگوں نے ایسے فلم کو دیکھا کہ بلاک باسٹر ہو گئی۔ مووی انتہائی اور یونیک بنی تھی، اس کا ہر ایک سین خوبصورت سین تھا۔ فلم نے $2.29 کروڑ کا بزنس کیا، جو کہ ایک ریکارڈ مووی ثابت ہوئی، اور ٹائٹینک مووی آج بھی سنیما گھروں میں چلتی ہے اور منافع دے رہی ہے۔ اس کے بعد جیمز غائب ہو گیا اور 10 سال تک کوئی فلم نہیں بنائی۔ لیکن جیمز کے پاس ٹائٹینک سے پہلے ایک
سٹوری تھی جو کہ ایک خلائی مخلوق کے بارے میں تھی۔ وہ سٹوری نیلے آدمیوں کے بارے میں تھی جو خلا میں رہتے ہیں اور ان کو انسانوں سے ڈر رہتا ہے۔ لیکن جو سٹوری جیمز کے دماغ میں تھی اس کو پردے پر لانا بہت ہی مشکل تھا، کیونکہ اس کے لیے ویژول ایفیکٹ اور بہت ہی اعلیٰ کیمراز کی ضرورت تھی۔ تو اس نے کمپنیز کے ساتھ مل کر 3D فیوژن کیمرا بنائے اور فلم کی شوٹنگ جاری کر دی۔ فلم تیار ہو گئی۔ فلم کا نام تھا اواتار۔ اس فلم نے جیمز کی اپنی ہی مووی ٹائٹینک کا ریکارڈ توڑ دیا اور اس فلم نے 2 ارب 79 کروڑ ڈالرز کا بزنس کیا اور یہ فلم آج بھی سنیما گھروں میں چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ جیمز کو سمندری دنیا دیکھنے کا بھی بہت شوق ہے۔ اس نے سمندری دنیا پر بھی بہت سی موویز بنائی ہوئی ہے۔ یہ سمندر کی گہرائیوں میں جا کر زندگی ایکسپلور کرتا ہے اور کافی موویز اس کی سمندر کی گہرائیوں پر بھی بنی ہوئی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی جیمز کیمرون کی کہانی۔ اگر آپ کو جیمز کیمرون کی سٹوری اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل سبسکرائب کر لیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔